लोगों को खौफज़दा होने दें, लोगों को परेशान होने दें। अगर वो इसी जुस्तजू में लगे हुए ना कि आप अपनी ज़िंदगी में क्या करने वाले हैं, तो उनको इसी मुश्किल में लगे रहने दें। आपने नोट किया होगा आपके रिश्तेदारों में, आपकी ज़िंदगी में बहुत से ऐसे लोग हैं जिनको ये जानना है कि आप अपनी ज़िंदगी में क्या कर रही हो। उनको अपनी ज़िंदगी से कोई लेना देना नहीं। ऐसे लोग भी हैं जिनको ये नहीं पता होता कि हमारे घर में शाम का खाना बना है कि नहीं बना, लेकिन उन्होंने ये जानना होता है कि दूसरे के घर में क्या चल रहा है, वो क्या सोच रहे हैं, वो आगे क्या करने वाले। यकीनन आपकी ज़िंदगी में भी ऐसे रिश्तेदार होंगे, आपकी ज़िंदगी में भी ऐसे लोग होंगे जो इनका मकसद सिर्फ आपको परेशान करना है, आपके बारे में हर राज को जानना है, हर चीज़ को जानने की कोशिश करनी है। अगर आपने अपने फ्यूचर को बेहतर बनाने के लिए कोई भी प्लान किया हुआ है, कुछ भी सोचा हुआ है, तो उसमें रुकावट पैदा करनी है। यकीनन ऐसे लोग भी होंगे। तो अगर आपकी ज़िंदगी में भी ऐसे लोग हैं तो आज की वीडियो सिर्फ आपके लिए। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा और मुकम्मल सुनिएगा, इंशाल्लाह आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होने वाली है। आज मैं आपको वो राज बताने वाली हूँ जो यकीनन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होंगे। और साथ में फिर आपने कमेंट करके अपनी राय भी देनी है, मुझे बताना भी है कि आप क्या सोचते हैं इस बारे में। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई हो मेरी यूट्यूब फैमिली ठीक ठाक होगी, अल्लाह का शुक्र मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप लोगों के साथ की वजह से, आप लोगों की दुआओं की वजह से और बहुत ज़्यादा प्यार की वजह से। तो अपने टॉपिक की तरफ चलने से पहले कुछ बातें कर लेते हैं। पिछले वीक में तकरीबन रेगुलर वीडियोस नहीं लगा सकी क्योंकि मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब थी, इतनी कि मुझे अपनी होश नहीं थी, अपनी बच्ची की नहीं थी, बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब थी। तो इस वजह से मैं ना तो रेगुलर वीडियो लगा सकी, ना आप लोगों के कमेंट्स का जवाब दे सकी। अगर कुछ लोगों ने मुझे इंस्टाग्राम पर भी मैसेज किए तो उनको भी ठीक से मैं रिप्लाई नहीं दे सकी, तो उसके लिए मैं माज़रत करती हूँ। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह अब मैं ठीक हूँ, आप लोगों की दुआओं की वजह से, आप लोगों के साथ की वजह से। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं हम आज का अपना टॉपिक। आज का टॉपिक तकरीबन तमाम ही मेरी सिस्टर्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। वो किस लिहाज से कि हमारी ही ज़िंदगी में कुछ ऐसे लोग होते हैं जिन्होंने हमेशा हमें तकलीफ़ देनी है, परेशान करना है, हमारे फ्यूचर में रुकावटें पैदा करनी है। अगर हमने अपने शोहर को मना लिया है, किसी को भी अपने क्लोज़ रिश्ते को मना लिया कुछ भी करने के लिए, तो उस चीज़ में भी रुकावटें पैदा करनी है। तो ऐसे लोग जिन्होंने अपनी ज़िंदगी तो कुछ नहीं उनकी ज़िंदगी का मकसद होता, लेकिन दूसरों की ज़िंदगी को में परेशानियां डालना उनका सिर्फ मकसद होता है। ऐसे ज़हरीले लोगों से हमने किस तरह बचना है, और उसका हल सिर्फ मुझे एक ही नज़र आता है, और वो है खामोशी। अपनी खामोशी से लोगों को खौफज़दा कर दें। मत बताएं कि आपने कल के बारे में क्या सोचा हुआ है, ये भी मत बताएं कि शाम को आपने खाने में क्या बनाना है, मत बताएं कि आपके घर में कौन आने वाला है। लोगों को इसी जुस्तजू में, इसी परेशानी में रहने दें कि आप फ्यूचर में क्या करने वाले। अगर आप सारा कुछ खोल के बता देंगे ना, तो यकीन करें कि आप एक खुली किताब की तरह, जिसका भी दिल किया आके आपको देख के समझ के आपको चला गया। ऐसे लोगों को ना लोग बहुत ईजी लेते हैं। तो अगर आपने भी अपनी ज़िंदगी में खुश रहना चाहती हैं ना, तो अपनी खामोशी इख्तियार कर लें। देखिए, हर बात कहते हैं ना कि बताने वाली नहीं होती, हर बात करने वाली नहीं होती, हर सवाल का जवाब ज़रूरी नहीं होता। समझदार औरत कौन है? समझदार वही औरत है ना जिसको पता होता है कि कब, कहाँ और कितना का बोलना है। ना तो खामोशी बिल्कुल समझदारी की सबूत है, समझदारी का। फिर लोग क्या समझते हैं, शायद इसको बात नहीं करनी आती। अगर ज़्यादा बोलेंगे तो लोग बेवकूफ़ समझेंगे। और समझदारी फिर क्या है कि बीच का रास्ता है कि आपको ये पता होना चाहिए कि कब, कहाँ और कितना का आपने बोलना है। कि इतना कि सिर्फ बोलें कि आपने अपनी तरफ से रिप्लाई भी दे दिया है और लोगों को जुस्तजू में, परेशानी में भी डाल दिया है कि आपकी इस बात का क्या मकसद था, क्या मतलब था। अब बहुत से मेरी सिस्टर ऐसी भी होंगी कि जो अपनी ज़िंदगी में, अपने फ्यूचर में के लिए कुछ करना चाहती हैं। पहले तो अपने हस्बैंड को मनाएं। अगर हस्बैंड मान गया, फिर वही बात अगर कमरे से बाहर निकल गई, तो फिर दूसरे लोगों ने हस्बैंड को मना कर दिया, फिर वो चीज़ एक रुकावट में आ गई। तो इसलिए मैं कहती हूँ कि जो काम आपने सिर्फ सोचा हुआ है वो बताने की ज़रूरत नहीं। जब आप कर लोगे ना, आपकी कामयाबी ने खुद चीख चीख के सबको बता देना है। तो इसलिए खामोशी इख्तियार करें। जो बहुत सी चीज़ें होती हैं, बहुत सी बातें होती हैं, मैं कहती हूँ कुछ भी मत बताएं। देखें, एक तो जेलसी वाले लोग, एक ज़हरीले लोग जो आपके हस्बैंड को रोक सकते हैं, उसको मैनिपुलेट कर सकते हैं, अपनी बातों में ला सकते हैं, आपके ख़िलाफ़ कर सकते हैं। बहुत सी चीज़ें आ जाती हैं इस चीज़ में। आप खुद समझदार हैं, आपने अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में आप ऐसा महसूस भी करती होंगी कि कुछ भी अगर आप अपने हस्बैंड को बोल के आप मना लेती हैं ना, कुछ भी करना चाहती हैं, लेकिन जब बाहर निकल के वही बात कमरे से बाहर आती है तो वही चीज़ रुकावट में आ जाती है, फिर वो काम नहीं होता। तो इसलिए कोशिश किया करें,
کہ آپ نے اپنی جو آپ کی اپنی باتیں ہیں نا، آپ کے اندر کے جو راز ہیں نا، وہ اپنے تک رکھیں۔ میں تو یہ بھی کہتی ہوں کہ اگر آپ نے اپنے گھر کی کوئی چیز بھی لینی ہے نا، تو اس میں بھی کسی کو مت بتائیں۔ جب آپ کے گھر میں آ جائے گی نا، آپ اپنے گھر میں لا کے رکھ لیں گے، سب نے دیکھ لینی، سب کو نظر آ جانی ہے۔ آپ اپنی کامیابی کا آپ کو بتانے کی ضرورت ہی نہیں۔ آپ کی کامیابی نے چیخ چیخ کے خود بتانا ہے سب کو کہ یہ بندی کل یہاں پہ تھی اور آج یہاں پہ ہے۔ یقین کریں، میرے یوٹیوب چینل کا ابھی تک میرے شوہر کے علاوہ کسی کو نہیں پتہ۔ کسی تک ویڈیو پہنچ گئی ہو میں نہیں کہہ سکتی، لیکن میرے شوہر کے علاوہ کسی کو نہیں پتہ۔ تو جب میں کامیاب ہو جاؤں گی، میرا چینل ہٹ ہو جائے گا، میرے زیادہ سبسکرائبر آ جائیں گے، خود بخود پتہ چل جائے گا، پھر جو لوگ رکاوٹ ڈالنا چاہتے تھے، جنہوں نے، ہو سکتا تھا کہ بہت سے ایسے لوگ بھی ہوتے کہ جو نہ بنانے دیتے، ہو سکتا تھا نا، لیکن تب جب پتہ چلنا ہے نا، تب تک بہت دیر ہو چکی ہونی ہے، تب تو کچھ نہیں نہ ہونا، تب تو بنا کے کامیاب بھی ہوگی۔ الحمدللہ میرا چینل مونیٹائز بھی ہو گیا۔ تو وہی بات جب سٹارٹنگ میں آپ بتا دو گے نا، تو کہتے ہیں نا کہ رکاوٹ ڈالنا، روکنا بہت آسان ہوتا ہے، پھر آپ بھی ہمت ہار جاتے ہو، آپ بھی کہتے ہو چلو کوئی بات نہیں۔ جب آپ نے ایک چپ چاپ کر کے محنت کر لی نا، آپ نے کچھ اچیو کر لیا، پھر آپ اگر کوئی رکاوٹ ڈالنے کی کوشش بھی کرتے ہو نا، تو آپ برابر سامنے آ کے کھڑے ہو جاتے ہو کہ نہیں، اس میں میری محنت لگی ہے، میرا وقت لگا ہے، میں یہ کام نہیں اب بند کروں گی، میں نہیں ہونے دوں گی ایسا۔ میں نے پہلے بھی بتایا کہ میری طبیعت نا بہت زیادہ خراب تھی، تو میں نا امی کی طرف آ گئی۔ میں تقریباً 8 مہینے بعد اپنی امی کی طرف آئی ہوں۔ تو یہاں پہ مجھے نا ایک سسٹر میری ملی، دور دراز کی لگا لے، اس نے مجھے بتایا، کہتی کہ میں بہت پریشان تھی اپنی زندگی میں۔ اس کا شوہر سعودیہ میں رہتا ہے، وہ ساتھ جانا چاہتی تھی لیکن وہ نہیں جا سکی۔ کہتی میں اپنی زندگی سے نا بہت زیادہ نا ہمت ہار چکی ہوں۔ میں نے کہا اس کی کیا ریزن ہے؟ اس کی یہی ریزن ہے کہ میرا شوہر مجھے جب کوئی بھی بات کہتا ہے تو وہ کوئی اور ہوتی ہے، جب اس پہ عمل کرنا ہوتا ہے تو وہ اس چیز پہ مکر جاتا ہے، وہ کہتا ہے نہیں اب نہیں ایسے ہو سکتا، اب نہیں میں تمہیں ساتھ لے کے جا سکتا، یہ نہیں کر سکتا، وہ نہیں کر سکتا۔ تو میں نے کہا کہ میری بات سنیں کہ جب تک وہ کام ہوتے نہیں، جب تک وہ کام آپ کرتے نہیں، تب تک آپ اپنے آس پاس کے لوگوں کو کیوں بتاتے ہو؟ اپنی درانی جٹھانی کو، اپنے شریکے میں یہ چیزیں کیوں لے کر آتے ہو؟ آپ تو شوخی میں بتا رہے ہو کہ وہ مجھے کہہ رہے تھے کہ میں تمہیں اپنے ساتھ لے جاؤں گا، وہ مجھے کہہ رہے تھے کہ میں تمہیں اتنے پیسے بھیجا کروں گا۔ ظاہری سی بات ہے وہ آپ کا شریکہ ہے، آپ کی درانی جٹھانی ہے، وہ جلسی میں آ جاتی ہے، وہ اپنے ہسبینڈ لوگوں سے بات کرتی ہیں، اس کا تو شوہر کہہ رہا تھا اس کو میں اتنا خرچہ دیا کروں گا، وہ اپنے بھائی کو سے بات کرتے ہیں تمہارے پاس اتنے پیسے، ہمارے یہ حالات ہیں، وہ حالات ہیں، وہی چیزیں رکاوٹ میں آ جاتی ہیں پھر، کیونکہ ایک کام کی بجائے پھر 10 کام نکل آتے ہیں۔ تو میں نے کہا سسٹر جب آپ نے ہر چیز بتا ہی دینی ہے شوخی میں، آپ سے نہیں ہضم ہوتی یہ چیزیں باتیں کہ جب وقت آئے گا تو خود ہی پتہ چل جانا، آپ خود ہی بتا رہے ہو، تو آپ اپنی ہر پریشانی میں، ہر مشکل میں آپ خود ہی رکاوٹ ڈال رہے ہو سب کو بتا کے۔ تو اس لیے خاموشی جو ہوتی ہے نا بہت ہی انسان کے لیے فائدہ مند ہوتی ہے۔ آپ دیکھ کے آپ اپنے ارد گرد نوٹ کر لیں، جتنی بھی سمجھدار عورتیں ہیں ان کے بارے میں کسی کو بھی کچھ بھی نہیں پتہ ہوتا، ان کے بچے کیا کرنے والے ہیں، وہ کتنی کی سیونگ کر کے بیٹھی ہوئی ہیں، انہوں نے اپنے گھر کے بارے میں کیا سوچا، انہوں نے کہاں پہ جانا ہے آنا ہے، وہ نہیں بتاتے۔ تو اگر آپ بھی اپنی زندگی میں سکون چاہتی ہیں، ظاہری سی بات ہے یہ تو ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ کی زندگی میں سارے آس پاس میٹھے لوگ ہیں، مٹھاس والے لوگ ہیں، آپ کی خوشی میں خوش ہونے والے لوگ، ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا نا۔ تو اگر پھر آپ کو لگتا ہے نا کہ آپ کی زندگی میں پریشانی ہے، تو وہ یہی وجہ ہے کہ جو آپ چھوٹی چھوٹی باتیں ہر کسی کو اپنا سمجھ کے نا وہ بتا دیتے ہو۔ کہتے ہیں نا 4 لوگ 40 باتیں 400 افواہیں، اب کس کا منہ روکو گے؟ آپ نے تو کسی کو بھی اپنا کیا ہے کہ آپ نے بتا دیا، اپنے راز بتا دیے، آپ نے اپنی سیونگ کا بتا دیا، کچھ بھی بتا دیا ہے، جو آپ کا اپنا ہے اس کے بھی تو 4 آگے اپنے ہوں گے کہ نہیں ہوں گے؟ آپ مجھے یہ تو بتائیں نا۔ میں کہتی ہوں کہ میری کوئی کزن میرے بہت کلوز ہے، یا میری کوئی دوست ہے میرے بہت کلوز ہے، فرض لگا لیں، میں یہی کہتی ہوں کہ میری سسٹر میرے علاوہ، میری سسٹر کے علاوہ تو کوئی اس کے ارد گرد کلوز نہیں نہ ہو سکتا، لیکن میری سسٹر کا ہسبینڈ بھی ہے، اس کے بچے بھی ہیں، وہ اس سے بھی بات کر سکتی ہے، بات تو نکلتی ہے۔ جب آپ کے پیٹ میں بات نہیں رہی تو آپ کیسے امید رکھتے ہو کہ سامنے جس کو آپ نے اپنا کہہ کے بتایا ہے وہ اپنے پیٹ میں رکھ لے گا؟ آپ اپنے نہیں ہوئے تو وہ آپ کا اپنا کیسے ہو سکتا ہے؟ تو اس لیے ہمیشہ کوشش کریں، خاموش رہیں، اپنی خاموشی سے لوگوں کو خوف زدہ کریں، لوگوں کو اس پریشانی میں رہنے دیں کہ آپ کیا کرنے والے۔
اگر آپ کے آس پاس بھی ایسے فضول لوگ ہیں جن کی زندگی کا صرف مقصد یہ ہے کہ دوسرا اپنی زندگی میں کیا کر رہا ہے، اس کی زندگی میں پریشان اس کو کیسے کرنا ہے، اس کی زندگی میں رکاوٹیں کیسے ڈالنی ہیں، تو ایسے لوگوں کو ہمیشہ جستجو میں رہنے دیں، پریشان رہنے دیں، خوف زدہ رہنے دیں کہ آپ اپنی زندگی میں کیا کرنے والے ہو، آپ نے کیا سوچا ہوا ہے۔ پھر ہی سسرال میں آپ کو جتنی بھی پریشانیاں نا آپ ان سے بچ سکتی ہیں۔ تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو، میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو پسند آئے گی، کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ کمنٹ کر کے اپنی رائے بھی دیجیے گا اور دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ میری طبیعت جس طرح خراب ہے، مجھے اپنی بہنوں کی دعاؤں کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ اس کے علاوہ میرے چینل کو سبسکرائب کر کے میرا ساتھ دیجیے گا۔ ملتے ہیں ہم نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔